हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे यूट्यूब के ऑडियंस को? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज है नौवीं मुहर्रम और हम लोग मुहर्रम के हवाले से आज का व्लॉग बनाएंगे सारा। और कुछ जो है वो वाकया मैं आपको यकम मुहर्रम से स्टार्ट किया हुआ है दास्तान करबला, तो आज उसको कंप्लीट करूँगी। और उसके अलावा हम न्याज देंगे और सबीर लगाएंगे। तो सबसे पहले चलते हैं और चल के बच्चों को भी साथ उठाते हैं, ताकि मैं यही आप लोगों से कहती हूँ कि अपने बच्चों को अपने हर कामों में साथ ज़रूर शरीक करें, ताकि आपके बच्चों को पता हो कि इस्लाम की जो बातें हैं, जो शुरू के वाकयात हैं, जो चीज़ें हैं, वो क्या हैं। ये ना हो कि हमारे बच्चे, आप लोग जानते हैं हम बहुत ख़तरनाक किस्म के दौर में हैं, जहाँ पे सोशल मीडिया है, जहाँ पे ये चीज़ें हैं, बच्चे कंप्यूटर, माइनक्राफ्ट है, हर चीज़ है। तो ऐसा ना हो कि वो बिल्कुल इस्लाम से लाइल्म हो, तो उनका मज़हब तो इस्लाम हो, लेकिन उन्हें ना नमाज की तौफीक हो, ना उन्हें कुरान की तौफीक हो। तो प्लीज़ मैं ये कहती हूँ कि माओं का ये काम है कि खुदारा आप लोग बच्चों को अपने साथ हर चीज़ में रखें। बेशक आप दुनिया को गुजारें, मैं भी दुनिया को गुजार रही हूँ, अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे कि मैं अपने बच्चों को जो है वो इस तरफ रखूँ, और आप लोगों भी जो है वो बच्चों को अपने साथ हर काम में, एक्टिविटी में इन्वॉल्व रखें। तो चलें सबसे पहले चल के हम लोग रूह अफ़ज़ा तैयार करते हैं। ये मेरी चिड़ियाँ जो हैं वो तैयार हो गई हैं। आप लोगों को पता है ना कि आज मुहर्रम है, तो शावेज़ से हम लोग, बल्कि पहले रूह अफ़ज़ा से पहले हम शावेज़ से पूछते हैं। आओ शावेज़ उधर बैठते हैं, आपसे पूछते हैं। आओ गुड्डू, आप भी आ जाओ, आप भी ज्वाइन करो हमें। हम लोग शावेज़ से पूछते हैं कि वाक़िया करबला ये क्या जानता है, वाक़िया करबला के बारे में। तो सबसे पहले हम शावेज़ से पूछते हैं कि शावेज़, वाक़िया करबला क्या है? तो हज़रत इमाम हुसैन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे, तो उन्होंने ना यजीद के गवर्नर बनने से, बैत करने से मना कर दिया था। तो काफ़ी बंदे हज़रत इमाम हुसैन के साथ लश्कर ज्वाइन कर गए थे। 72 जो है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो आल औलाद और उनके सारे, जैसे हज़रत इमाम हुसैन के भाई के बच्चे, हज़रत जो है वो सैयदा ज़ैनब, हज़रत इमाम हुसैन की बहन, उनके बच्चे ओन और मोहम्मद, सब लोग मिल मिला के, सहाबा कराम के बच्चे, 72 जो है वो लश्कर तैयार हो गया। फिर तो फिर काफ़ी लोग उनकी टीम में ज्वाइन हो गए थे। तो जो गवर्नर था ना उस वक्त यजीद, उसने अपने बंदे भेजे थे उधर बताने के लिए कि अगर तुम उनके साथ टीम करोगे ना तो फिर मैं मार दूंगा। तो फिर हज़रत जब इमाम हुसैन का, उसने क्या किया, सबसे पहले सातवीं मुहर्रम में पानी पानी रोक दिया, पानी रोक दिया, और उन्होंने कहा कि खुद ही प्यास से मर कर ये मेरे हाथ पर बैत कर लेंगे। फिर क्या हुआ? लेकिन हज़रत इमाम हुसैन ने रिफ्यूज़ कर दिया और भूखे प्यास से वो इस दुनिया से चले गए और जंग करते हुए चले गए। लेकिन उन्होंने जालिम के हाथ पर, यजीद के हाथ पर बैत क्यों नहीं की थी, आपको क्या पता चल? उसकी बैकग्राउंड बहुत मतलब गलत था, वो लोगों को किल करवाता था और कुछ ब्ला ब्ला। हाँ, उसमें बहुत सी बुराइयाँ थी, फासिक था, फाजर था, शराबी था, जानी था, कातिल था। इस वजह से हज़रत इमाम हुसैन ने उसके हाथ पर बैत करने से इनकार कर दिया था। चलो ठीक है, इतना तो आपको समझ है, बाकी डिटेल कोई बात नहीं बताते। चलो आप चलते हैं और चल के रूह अफ़ज़ा बनाते हैं। और हमारी देख पहुंच चुकी हुई है जो हमने अल्लाह के नाम की बांटी है आज के दिन के हवाले से, और रूह अफ़ज़ा हम तैयार कर चुके हैं। तो अब हम लोग जो है थोड़ी देर के लिए कुछ पढ़ लेते हैं, कुरान पाक की तलावत करते हैं और दुआ करते हैं। وزع الميزان
शावेद शायान, आपको पता है फबी अही आला रब्बी कुमा तो कज़िबान का क्या मतलब है? बताओ। और तुम अल्लाह पाक की, अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? देखो, हम अल्लाह पाक की किन किन नेमतों का शामिल इनकार करें? देखो, अल्लाह ताला ने आंखें दी, नाक दिया, कान दिए, मुंह दिया खाने के लिए, जबान दी, नाक दिया सुनने के लिए, आंखें दी अल्लाह पाक ने देखने के लिए। अगर हम देखो, अगर अल्लाह पाक हमें ना देता, हम अल्लाह से लड़ सकते हैं? हमारी इतनी औकात है, हम गिला कर सकते हैं? लेकिन नहीं, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हमें ये सब चीजें बिन मांगे दी हैं। तो अल्लाह ताला का बहुत शुक्रिया, गाइस, अल्लाह का शुक्र करना चाहिए, अल्लाह ने आपको चीजें दी। अच्छा, तो अब हम लोग जो है वो चलते हैं शायान से तलावत सुनते हैं छोटी सी। चलते हैं शामिर से एक नाच सुनते हैं। नाच सुनाने लगा अल्हम्दुलिल्लाह, नेक शामिर के साथ नेक टाइम में आप लोग नाच सुनिए। अच्छा, अंता नूर वाही फजरन चिता बादल उसरी उसरन रबुना अला का कदरन या इमाम रंबियाई तेरी आरज़ू में जीना तेरी जस्तजू में मरना यही मेरी बंदगी है यही मेरी बंदगी है या हबीबी या मोहम्मद या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका या हबीबी या मोहम्मद। इस कदर हसीन जो कह गए मोइनुद्दीन के दीन की पनाह हुसैन है मेरा, हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। ये बात किस कदर हसीन जो कह गए मोइनुद्दीन के दीन की पनाह हुसैन, जो महबी जो शाहों का है शाह भी ऐसा बादशाह हुसैन है मेरा, हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। करे कोई बराबरी किसी की क्या मजालगी, हुसैन हर लिहाज से जहां में बेमिसाल है। ये फैसला है हो चुका, ये फैसला है हो चुका, ना कोई दूसरा हसन ना कोई दूसरा हुसैन है मेरा, हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है मेरा, हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनातुन वला नौम लहु मा फिस समावाति वमा फिल अर्ज़ मन ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد یا اللہ پاک جو پاک کلام پڑھ کے اس کو تیری بارگاہ میں پیش کرنے کو قبول منظور فرما یا اللہ جو پاک کلام پڑھ کے اس کے ثواب کئی گنا بڑھنا چاہا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں تحفۃ ہدیۃ پیش کرنے کو قبول منظور فرما یا اللہ جو پاک کلام پڑھ گیا جو حاضر تمام ہے یا اللہ اس کا ثواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے سے یا اللہ پاک حضرت امام حسین اور 72 کربلائی شہید گرو کو پیش کرتے ہیں خصوصاً بالخصوص یا اللہ پاک ان کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ پاک جتنے بھی مسلمان اس دنیا سے چلے گئے ان سب کی ماں کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ جن کے پیچھے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں ہے ان کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما اور یا اللہ پاک جو پاک اللہ پڑے گا اس کے سوا یا اللہ پاک میرے ابو جان میرے سسر شاہ زمان کے ابو یا اللہ پاک اور شاہ زمان کی خالہ میرے تایا تائی دادا دادی خالہ خالو سب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ پاک پڑے گا اس کا ثواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے سے یا اللہ پاک جتنے بھی مسلمان اس دنیا سے ان سب کو پیش کرتے ہیں یا اللہ پاک قبول منظور فرما یا اللہ پاک ہمارے بھی یا اللہ پاک جب ہم مریں تو ہم سب کے منہ پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا اللہ پاک جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما جو بے اولاد ہیں ان کو یا اللہ اولاد عطا فرما یا اللہ پاک جو قرض کی تنگیوں میں ڈوبے ہیں یا اللہ ان کو قرض کی ادائیگی نصیب فرما یا اللہ پاک جو بیٹیاں اپنے گھروں میں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں یا اللہ پاک ان کے لیے مناسب اور بہترین رشتہ نصیب فرما یا اللہ پاک جو بیمار ہسپتالوں میں ہیں یا اللہ پاک ہم لوگوں کو احساس بھی نہیں ہوتا گھروں میں بیٹھے ہوئے کہ کس طرح وہ ہسپتالوں میں اپنی زندگی سے جو ہے وہ لڑے ہیں اللہ پاک پلیز ان کے لیے کوئی رحمت فرمائیے اور سب بیماروں کو صحت اور کاملہ عاجلہ نصیب فرما دیجیے یا اللہ پاک میرے گھر کو تنگی تکلیفوں مصیبتوں پریشانیوں سے دور رکھنا یا اللہ پاک میرے گھر میں برکت اور خیر و برکت عطا فرمانا یا اللہ میرے بچوں کی ہدایت فرما دیجیے یا اللہ ہم اس چیز سے قاصر ہیں ہم اپنے بچوں کی ہدایت نہیں کر سکتے اللہ پاک آپ بھی کروا دیجیے آپ ہی ان کی ہدایت کروا دیجیے یا اللہ جو ہم نے گناہ دن میں کیے راتوں میں کیے یا اللہ جو انجانے میں کیے جانے میں کیے یا اللہ پاک جو کر کے بھول گئے یا اللہ جن گناہوں کا ہمیں احساس بھی نہیں یا اللہ وہ سب گناہوں کو معاف فرما دے آمین یا اللہ اور اپنے خاص خزانوں سے یا اللہ پاک اپنے خاص خزانوں سے ہمیں بخش دے یا اللہ پاک اگر ہم برائی کے راستے پہ چلیں تو یا اللہ پاک ہمیں اپنے ماتھے کے بالوں سے پکڑ کر واپس لے آ یا اللہ ہم سے کبھی بھی ناراض یا اللہ ہم سے وہ کبھی بھی کام نہ کروانا جس کے باعث آپ ناراض ہوں اور ہم شرمندہ ہوں اتنے ہمارے عظیم جو ہے وہ لیڈر جنہوں نے اسلام کے لیے ایسی ایسی قربانیاں دی یا اللہ پاک ان کے آگے ہم کل شرمندہ ہوں کہ ہم جو ہے وہ کیا کرتے رہے یا اللہ پاک ان سب کے لیے یا اللہ پاک ہم سب کو نیکی کی ہدایت دے یا اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے کی توفیق دے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ نمازیں پن جگانا کی توفیق دے اور جو نماز پڑھتے ہیں وہ خشوع اور خضوع سے نماز پڑھے گا اللہ پاک یا اللہ پاک میری امی کو صحت دے یا اللہ پاک میری امی جان کو صحت دینا یا اللہ پاک جو صحت دینا یا اللہ پاک میرے بچوں کو ہدایت نصیب فرما دے یا اللہ پاک بالخصوص شامی کو ہدایت نصیب فرما دے اللہ پیارا پیارا مکہ اور میٹھا میٹھا مدینہ دیکھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ سب کی نیک اور جائز حاجات قبول فرما یا اللہ پاک جو عمل آج ہم نے کیا اس کو قبول فرمائیے یا اللہ پاک اور جب ہم سب مریں تو ہم سب کہیں گے اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا اللہ کفن دفن والی موت دینا یا اللہ پاک ایمان پر خاتمہ کرنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين يا ارحم الراحمين آمين. Thank you.
پھر جو ہے وہ کنٹینیو کرتے ہیں اسی واقعے کو, داستان کو جو میں نے آپ لوگوں کو شروع کی, جس میں میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ یزید نے کس طرح حضرت امام حسین کو جو ہے وہ عتبہ بن ولید بن عتبہ جو ہے وہ مدینہ کے گورنر تھے, ان کے ذریعے پیغام بھجوایا کہ یا تو میری جو ہے وہ آپ لوگ بیعت کریں, اور اگر آپ میری بیعت سے جب حضرت امام حسین نے انکار کر دیا تو انہوں نے کہا کہ یا تو آپ بیعت کریں گے تو یا آپ جنگ کے لیے تیار ہو جائیں. حضرت امام حسین نے پہلے مدینہ چھوڑا اور ان کو چھوڑنا پڑا, اور اس کے بعد جو ہے وہ مکہ چلے آئے, اور مکہ وہ 2-3 ماہ رہے, اور اس کے بعد کیونکہ یہ 28 رجب کو پہلی دفعہ واقعہ ہوا تھا کہ ان کو بیعت کا پیغام آیا تھا اور ان کو مدینہ چھوڑنا پڑا تھا, اس کے بعد وہ مکہ گئے, اور مکہ پہ پھر انہوں نے جا کر مکہ کو بھی چھوڑا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جو حاجی ہیں وہ حاجیوں کے روپ میں کہیں فوجی آئے اور یہاں پر خون ریزی اور یہ معاملے نہ شروع ہو جائے. انہوں نے مکہ بھی چھوڑ دیا اور پھر اپنے ایک مسلم بن عقیل کو بھیجا جنہوں نے جا کر جو ہے وہاں کے حالات حضرت امام حسین کو بھیجنے تھے. انہوں نے خط میں بہت اچھے حالات لکھے کیونکہ اصل میں اس وقت تک اچھے حالات تھے, لیکن پھر اس کے بعد یزید کے عبید اللہ جو ہے وہ اس بن زیاد کے کہنے پر جو ہے وہ بہت سارے معاملے خراب ہو گئے, اور لوگوں نے جو ہے وہ کہا کہ ہمارے دل تو حضرت امام حسین کے ساتھ ہیں لیکن ہماری تلواریں جو ہیں وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں, کیونکہ اتنا خوف دلایا گیا مسلم بن عقیل کو جو ہے وہ کوفے کے مینار سے جو ہے وہ لٹکا دیا گیا. تو یہ سب حالات کے بعد حضرت امام حسین نکل پڑے, اور حضرت امام حسین کا قافلہ جو ہے وہ چلتا ہے, اور حر بن یزید جو کہ یزید کا سیکنڈ سپہ سالار تھا آلموسٹ, فوج میں بہت اہم پوسٹ رکھتا تھا, وہ اپنے چھوٹے سے لشکر کے بما اس کو آیا اور اس نے کہا کہ حضرت امام حسین کو کہ رک جائیں آپ, میں یزید کے کہنے پر آیا اور آپ کو روکنے کا حکم ہے, آپ کو آگے جانے کی اجازت نہیں ہے. تو حضرت امام حسین جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ وہ چل پھر چلے, اور پھر تیسری جگہ پہ جب روکا اور پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ کرب و بلا ہے, تو وہاں پر جو ہے وہ حضرت امام حسین نے اپنے جو ہے وہ خیمے لگا لیے, انہوں نے کہا کہ یہی وہ جگہ ہے, اور اس کے بعد انہوں نے وہاں کے پاس کی آبادی کے لوگوں کو پیسے دے کر یہ جگہ تک خرید لی, کہا کہ اس زمین پہ ہماری لاشیں جو ہے وہ دفنائے جائیں گے اور ادھر ہم دفن ہوں گے, اور وہ خرید لی اور ان کو تحفہ کر دی کہ یہ زمین آپ رکھیں اور یہاں ہمیں دفنا دیجیے گا. اور اس کے بعد جو ہے وہ حر بن یزید جو ہے وہ آئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ حضرت آپ جو ہے وہ جب اپنے لشکر کو لے کر آئے کمال جاؤں میں حضرت امام حسین کیا شخصیت ہے اسلام کی, ہمیں ایسے ایسے ہیرو ہیں ہمارے پاس جن کا ہمیں جو ہے وہ احساس ہی نہیں ہوتا, کہ حر بن یزید جو ہے وہ ان کو روکنے کے لیے آ رہے ہیں. اس وہ جب قافلہ آیا اس کا تو وہ عرب کا صحرا ہے, ریگستان ہے, ریت ہے, گرمی ہے, تو اس گرمی میں وہ جب آیا تو ہانپتا کانپتا تھا, تو حضرت امام حسین نے کہا کہ پہلے سب سے جو کہ ان کو روکنے آ رہے ہیں جنگ کرنے آ رہے ہیں ان کے ساتھ, کہا کہ سب سے پہلے ان کو روکو اور ان کو پانی سے سیراب کرو, سب کو پانی پلایا, گھوڑوں تک کو بھی, انسانوں کو بھی, جانوروں کو بھی, کیا سلوک ہے دیکھو, ہم لوگ آج ہمارے ساتھ کوئی ذرا سا برا کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یار ہم اس سے بہت بدلہ لیں گے, یہ ہے وہ ہے اس طرح, اور دیکھو کہ وہ جن سے لڑنے آ رہے ہیں ان تک کو پانی پلایا انہوں نے. اس کے بعد حر بن یزید نے کہا کہ آپ جو ہے وہ یا آپ کے لیے پیغام ہے کہ یا تو جو ہے وہ آپ بیعت کر لیں اور یا جو ہے وہ آپ جو ہے وہ جنگ کے لیے تیار ہو جائیں. اور حر بن یزید جو ہے وہ اس نے کہا حضرت امام حسین کو کہ آپ پلیز کوئی معاملہ جو ہے وہ بنا لیں, چھوڑ دیں جنگ کا معاملہ اور بیعت کر لیں, لیکن حضرت امام حسین نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آج اگر میں نے بیعت کر لی یزید کے ہاتھ پر تو پھر قیامت تک سب کو ایک جواز ملے گا, سب کے پاس ایک لاجک ہوگا کہ حضرت امام حسین نے جو ہے وہ ظلم کے آگے گھٹنے ٹیک دیے تھے تو ہم کیا جیے جائیں. لیکن انہوں نے کہا نہیں, یہ آج میرا وقت ہے کہ مجھے یہ جنگ کرنی ہی کرنی ہے اور لڑنا ہے اس کے لیے, چاہے اس میں میری جان بھی چلی جائے. تو وہ اپنے ساتھ 72 جو ہے وہ اپنے حضرت امام حسن کی اولاد تھی, حضرت فاطمہ سعیدہ, وہ سعیدہ زینب جو ان کی بہن تھی ان کی اولاد تھی, اون اور محمد, اور جو ہے وہ حضرت امام حسن کے بیٹے قاسم, سب کے ساتھ جو ہے وہاں پر انہوں نے جنگ کا ارادہ کر لیا. اور کیا ہوا کہ یزید کو پیغام بھیجوایا, جو ہے وہ یزید نے اس کو پیغام بھیجوایا حر بن یزید کو کہ ان پر پانی بند کر دو 7ویں محرم پہ, کہ پانی بند کر دیا جائے, خود ہی بھوکے پیاسے ہوں گے تو بھوکے پیاسے نے کیا جنگ کرنی ہے, اور وہ اپنے گھٹنے ٹیک دیں گے اور بیعت کر لیں گے. لیکن حر بن یزید نے کہا کہ میرا دل نہیں مانتا کہ میں نواسا رسول پہ فاطمہ کے لال پہ جو ہے وہ پانی بند کروں. تو عبید اللہ بن زیاد نے جو ہے وہ ایک بندے کو بھیجا عمر بن سعد کو, اور کہا کہ یہ تو جو حر بن یزید ہے یہ تو بہت نرم معاملہ اختیار کر رہے ہیں, یہ نہیں جنگ کر پائے گا ان سے. تو اس نے کہا کہ میں تمہیں رے ایک بہت سر سب شاداب علاقہ تھا کہ میں اس کی تمہیں گورنری دوں گا, تم جاؤ اور جا کر حضرت امام حسین سے لڑو. اور جو عمر بن سعد ہے وہ 10,000 کا مزید لشکر لے کر جو ہے وہ آ گیا کربلا پر,
اور پھر جو ہے وہ باقاعدہ وہاں پہ جنگ کا آغاز ہوا, پہلے پانی بند کر دیا سات محرم کو. عمر بن یزید دیکھیں آپ, جو کہ اس کے لشکر کا تھا یزید کے, اس نے حضرت امام حسین کے لشکر میں شمولیت اختیار کر لی اور یزید کا لشکر چھوڑ دیا. اس نے کہا میں جو ہے وہ نواس رسول پہ جو ہے وہ تلوار نہیں اٹھا سکتا. اور پھر جو ہے وہ جنگ شروع ہوئی ساتویں محرم کو اور آٹھویں محرم کو جو ہے وہ جنگ ہوئی, ساتویں محرم گزری, آٹھویں محرم گزری اور پھر نویں محرم پہ جو ہے وہ لشکر آیا تھا. انہوں نے جنگ کا کہا کہ آج ہم جنگ کریں گے آپ کے ساتھ. تو حضرت امام حسین نے کہا کہ ایک رات کا مجھے مہلت دے دو, میں اپنے رب کے یہاں گریہ زاری کرنا چاہتا ہوں, عبادت کرنا چاہتا ہوں. اور پھر دسویں محرم کی صبح جو ہے وہ جنگ کا آغاز ہوا اور ایک ایک کر کے سارے بچے, آپ یقین کریں چھوٹے چھوٹے بچے جو اس قافلے میں شامل تھے, جو حضرت جو ہے وہ قاسم جو حضرت امام حسن کے بیٹے تھے, جو حضرت سیدہ زینب کے بیٹے تھے اون اور محمد, وہ اور سب ایک ایک کر کے صحابی جو ہے وہ شہید ہوتے گئے. ان لوگ کافی سارے ان کے لشکر کے بندوں کو بھی گرایا, لیکن کیونکہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ 72 ایک طرف اور 22,000 کیا مقابلہ ہو سکتا ہے. اور بالآخر جو ہے حضرت عباس جو ہے وہ میدان میں گئے, الحمدللہ جس کو کہا جاتا ہے وہ لاسٹ, اور وہ بھی جو ہے وہ پانی لینے کے لیے گئے تو ان کا ایک ہاتھ کاٹ گیا, پھر انہوں نے دوسرے ہاتھ سے مشکیزہ اٹھایا اس کو کاٹ دیا گیا اور بالآخر ان کو بھی جو ہے وہ شہید کر دیا گیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ آخر میں آیا شمر, اور شمر نے آ کے جو ہے وہ حضرت امام حسین کو بھی جو ہے وہ میدان میں جب آئے تو پہلے حضرت امام حسین نے بہت بہادری سے, جو کہ آپ جانتے ہیں کہ 10 دنوں کے بھوکے پیاسے تھے, انہوں نے کس طرح جنگ کی اور انہوں نے وہ جنگ لڑی اور بہت سارے لوگوں کو گرایا, لیکن ایک پیاسا کتنی دیر, جبکہ سب ایک طرف اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے مل کر وار کیا اور حضرت امام حسین کو جو ہے وہ شہید کر دیا. اور حضرت امام حسین اس دین کی خاطر, اسلام کی خاطر, جو آج ہم لوگ, میں سوچتی ہوں اسی والے کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ہم لوگ پنکھوں میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ہم لوگ سو تعویلیں پیش کرتے ہیں کہ ہم نماز جو ہے وہ ابھی ہماری مس ہو گئی, یہ ہو گیا تھا, یہ ہو گیا تھا, یہ ہو گئی, ریزن ہو گئی. اور انہوں نے اس حالت میں بھی دیکھیں مغرب کی نماز میں سجدے میں تھے حضرت امام حسین اور ان کی گردن کاٹی تھی, انہوں نے اس حال میں بھی نماز نہیں چھوڑی, اس حال میں بھی وہاں پہ قرآن کی تلاوت ہوتی تھی. اور ہم لوگ اتنی آسانیاں ہمارے لیے ہیں اور ہم نماز اور قرآن سے بھولے ہوئے ہیں. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے. میں سوچتی ہوں وہ کس طرح, وہ عورت حضرت جو سیدہ زینب تھی, وہ کس طرح انہوں نے دیکھا ہوگا کہ جب وہ آئی تھی یہاں پر لشکر پہ تو ان کے بھتیجے بیٹے, ان کا بھائی, سب لشکر ساتھ تھا. اور جب سوچتے جب وہ واپس گئے ہوں گے تو سب شہید کر دیے گئے, ان کا کوئی بھی پیارا نہیں بچا ہوگا, کیا اس ٹائم ان لوگوں کا حال ہوگا. اللہ پاک جو ہے وہ ہمیں ان کی قربانیوں کو اللہ قبول کرے اور ہمیں توفیق دے کے ہم لوگ بھی جو ہے وہ ان کے راستے پر عمل کریں. کم سے کم ہم, میں جانتی ہوں ہم گنہگار ہیں, ہمارے ساتھ نفس اتنے گندے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے وہ بہک جاتے ہیں, مختلف چیزوں میں آ سکتے ہیں, لیکن کم سے کم اتنی توفیق تو اللہ ہمیں دے کہ ہم نماز, روزہ, قرآن اور جو بیسک چیزیں اللہ پاک نے بتائی ہیں وہ تو ہم ایٹ لیسٹ پوری کریں. تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کی قربانیوں کو قبول کرے اور ہم سب کو جو ہے وہ توفیق دے کہ ہم ان کے بتائے ہوئے طریقوں پہ عمل کریں اور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. آگے اپنے بلاگ کو اینڈ کرتے ہیں, خوش رہیں, خوش آباد جی, اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے, زندگی تھوڑی سی ہے اس کی قدر کیجیے, نماز ضرور ادا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. پھر آپ سے ملاقات ہوگی, اللہ حافظ.